अल्लाह इस्लाम से पूछो जरा, इस्लाम से। और एक बात और याद रखियो, अगर तुम्हारे गांव में कोई इस्लाम नाम का हो तो सुबह को उसी घर मत पहुंच जाइयो कि सैयद साहब कह रहे इस्लाम से पूछो। हाँ भाई बता, क्या बता रहे आप? होते हैं गांवों में ना नाम इस्लाम होते हैं, इतवारी होते हैं, पीरा होता, मंगला होता, बुद्धा होता, जुमराती, शुभराती, खैराती, जुमा, जुमे के दिन पैदा हुआ जुमा, इतवार के दिन पैदा हुआ इतवारी, पीर के दिन पीरा, मंगल, जिस दिन पैदा हुआ उसी दिन नाम रख दिया। एक बात समझ में नहीं आ रही है, शनिचर के दिन आज तक कोई पैदा नहीं हुआ क्या? हाँ, आली जनाब मोहतरम शनिचर साहब आ रहे हैं, तुमने सुना कभी? बारे बोलते क्यों नहीं? अल्लाह के बंदो, नाम वो रखा करो जो सहाबा के नाम थे, बरकत वाले नाम जिसके माना अच्छे होते हैं। सुन बात, जिसके माना अच्छे होते हैं। अब जरा सुनो, मैं ये बता रहा था मर्दों पर सबसे ज्यादा किसका है, तो किससे पूछोगे? बोलो। इस्लाम से। कौन सा इस्लाम? जो तुम्हारे गांव में रहता है। मजहब इस्लाम, शरीयत मुस्तफा, इस्लाम से पूछो। और इस्लाम तू बता, मर्दों पर सबसे ज्यादा उसके बेटे का या बेटी का, चचा का या चची का, भतीजे का, खालू का, मामू का, मर्दों पर सबसे ज्यादा किसका है? तो मजहब इस्लाम, शरीयत मुस्तफा ये कहती है कि मर्दों पर सबसे ज्यादा उसकी बीबी का नहीं, उसके बेटे का नहीं, उसकी बेटी का नहीं, सबसे ज्यादा हक उसकी माँ और बाप का है। अब सीने पे हाथ रख के बताइए, बेटे पे कितने खर्च हो रहे हैं, बेटी पे कितने खर्च हो रहे हैं, और बीवी पे कितने खर्च हो रहे हैं, अम्मा पे कितने खर्च हो रहे हैं? समझे? मैं आऊं या कोई और है या कोई और पीर साहब है तो तुम हाथ चूमते चूमते नाक लगा दोगे, और मैं ये कह दूं जो नबी का गुलाम है खड़े होकर नारा लगाओ तो दो चार नारे लगा देंगे। और अम्मा तड़प रही है बेचारी, अम्मा तड़प रही है, लेकिन मर्दों पर सबसे ज्यादा उसकी माँ और बाप का है। दुनिया में तुम्हें अल्लाह ने भेजा मगर बगैर माँ बाप के नहीं भेजा। वसीला कौन बने? अरे माँ को मामूली बात समझ रहे हो? माँ अपनी जान पे खेल जाती है, जिंदगी और मौत के दरमियान खेलती है, तब जाकर के हम और आप पैदा हुए। मामूली बात नहीं है। अब तुम्हें बताने से इतना एहसास नहीं करोगे, मगर हमने हदीसों में पढ़ा एक शख्स ऐसा था मालूम है जिसने बहुत दूरी से, बहुत गर्मी में, बहुत बेकार रास्ते से अपनी माँ को कांधे पे बिठाल के 9 या 7 मरतबा हज कराया था। पूरे गांव में उसका चर्चा, बड़ा नेक आदमी है, माँ बाप का हक अदा कर दिया, माँ बाप का हक अदा कर। नबी की बारगाह में गए, बोले आका बड़े खुशी हुआ, हमसे ज्यादा नेक कौन है? हमने तो माँ का पूरा हक अदा कर दिया। बोले आका हमने माँ का हक अदा कर दिया। बोले क्या कर लिया तुमने ऐसा? आका ऐसा रास्ता कि अकेला आदमी नहीं जा सकता था, और पैदल, वो भी माँ को कांधे पे बिठा करके 9 या 7 मरतबा हज कराया। तो मेरे नबी मुस्कुरा के बोले माँ के हक की बात कर रहे थे, माँ के हक की? अरे जब तुम पैदा हुए थे, पेट से जब दुनिया पर आए थे, तुम्हारी माँ को जो झटका लगा था ना, उस एक झटके का भी हक अदा नहीं हुआ है। और 9 महीने उसने पेट में रखा है, और 2 साल उसने तुम्हारी गिलाजत अपने हाथों से धोई है, तुम्हारी नापाकी जो थी ना उसको दूर किया है अपने हाथों से। आज तुमने टेल्स लगा लिया, पत्थर लग गए, मकान अच्छा हो गया, इसी अम्मा अब्बा को थोड़ी सी खकार आ जाए, थूक आ जाए तो बीबी अलग तड़प रही, मैं पोछा मारते मारते थक गई। समझे? मैं पोछे कहां तक मारूं, और तुम भी के कहीं बीबी नाराज ना हो जाए, तुम भी बीबी के पार्ट ले रहे हो। कह रहा लग रहा है इस बुढ़िया का जो है ना चारपाई उधर ही डालनी पड़े खपड़ैल में। चलो
ٹین میں صحیح رہو گی اماں، تم ٹین میں روزانہ کہاں تک میں تانے سنوں، اماں تمہیں تھوک آ رہا. سوچ یار، ماں نے تمہاری لیٹرین دھوئی ہے، ماں نے تمہارا پیشاب، تم انہیں معمولی سمجھتے ہو ان عورتوں کو؟ ارے یہی وہ عورت ہے جس نے نبی کو پیدا کیا، جس نے شہید کو پیدا کیا، جس نے ولی کو پیدا کیا، جس نے غوث، قطب، ابدال، وتدہ، وجبہ، نقبہ، جتنے ولی ہیں، چاہے غوث پاک ہوں، بڑے پیر صاحب، غریب نواز، صابر پاک، جتنے بھی دنیا میں ولی ہیں ایک سے ایک، وہ تم نے پیدا نہیں کیا، وہ اسی بہن نے پیدا کیا. وہ عورت ہی پیدا کرنے والی ہے. اور تم ہو بعض آدمی اتنا بڑا بدتمیز ہے، اللہ معاف فرمائے، تم کہو گے سید صاحب کیسی بات کر رہے بتاؤں؟ آئے گا کھیت پہ، دھان اچھے نہیں ہو رہے ہیں یا کھیتی اچھی نہیں ہو رہی ہے، غصے میں جلا بھنا، اور آتے ہی بیوی کو اتنی موٹی گالی، اور موٹی موٹی. بیوی نے تمہارے کھیت میں گھاس پیدا کر دی، سوچو. ارے کیا بیوی نے تمہاری کھیتی بگاڑ دی؟ باہر جھگڑا ہو جائے کسی سے، گالیاں بیوی سن رہی ہے. عجیب انسان ہے. گھر میں لائٹ چلی گئی، گالی یہ بہن سن رہی ہے میری. عجیب انسان. اللہ کے بندو تھوڑا تو سوچو. اور ماں بہن کی گالیاں بکتا ہے، ایسے آنگن میں کھڑے ہو کے گالیاں بکتا ہے، پورا محلہ سنتا ہے. وہ کہہ رہی ہے خدا کے لیے چپ ہو جاؤ، تنہائی میں گالیاں دے لیو، مگر محلے کو سنا سنا کے گالیاں بک رہا. کبھی سوچا تمہاری جو 2 سال کی، 3 سال کی، 4 سال کی، 5 سال کی بیٹی ہے، کتنی پیاری لگتی ہے، کلیجے سے لگاتے ہو، یہ گھورے پہ سے آئی ہے کیا؟ تم اگر تمہاری بیٹی کو تمہارے سامنے کوئی تھپڑ مار دے برداشت کرو گے؟ کوئی گالی دے دے برداشت کرو گے؟ اس کے باپ سے پوچھو، 20 سال کلیجے میں رکھ کے پالا ہے اس نے، 20 سال یہ بھی اپنے باپ کی لڑائی کی تھی، اس کی ماں نے بھی اسے دودھ پلایا، اس کے بھائیوں نے بھی اس کے شوق پورے کیا ہے. گھر میں اسی کی چلتی تھی، ایسی چادر ہوگی، ایسا چھت ہوگی، ایسا یہ ہوگا. آج تمہارے گھر میں آ گئی ہے، تم گالیاں بکو گے؟ تمہاری 5 سال کی بچی کو ایک تھپڑ برداشت نہیں کر سکتے تم. اس نے تو 20 سال کی تمہیں دیے، 22 18 سال کی تمہیں دیے، تو تمہاری ہمت کیسے ہو گئی تھپڑ مارنے کی؟ ورنہ یاد رکھو، اگر کسی کی بیٹی کو ستاؤ گے تو اوپر کو تھوکنے والا اپنے اوپر تھوک لیتا ہے. میں ہرگز یہ دعا نہیں کروں گا کہ تمہاری بیٹیوں کو بھی ستایا جائے، مگر پیار اور نصیحت کے لیے کہہ کے جا رہا ہوں، کسی کی بیٹی اگر تمہارے گھر میں بیوی بن کے آ جائے تو ناجائز اس پہ ظلم مت کرنا. باز ہے خالی مولی، باہر لڑکا سروس بیوی کی ہو رہی ہے، اتنی موٹر سائیکل کی سروس نہیں کرتا جتنی بیوی کی سروس کرتا. اس بیچاری کا کیا قصور؟ مگر بعض میری بہن بھی ایسے ہی ہے، جب تک مہینے 2 مہینے میں اس کی سروس نہ ہو یہ بھی ٹھکانے سے نہیں آتی ہے. بعض یہ بھی ایسے ہی ہے. نری مردوں کی غلطی نہیں ہے، یہ بھی کم نہیں ہے، کوئی سب نہیں ہے، کوئی جب تک مہینے 2 مہینے میں اس کی لہر نہ نکلے تب تک یہ بھی سیدھی نہیں چلتی ہے. سن رہے نہیں میک والو؟ بول نہیں رہو گے، ڈر رہو گے؟ توجہ رکھو یار، پورے دونوں لوگ صحیح ہوں گے تبھی ٹھیک ہوگا. بیچارہ یہ تھکا ماندہ آیا، ایک تو کھیتی اچھی نہیں ہو رہی ہے، اوپر سے تھوڑا پریشان ہے، قرضہ ہو گیا، بیچارہ طبیعت سے بھی بیکار ہے. آیا غصے میں آ رہا تھا، تھکا ماندہ آ رہا تھا، نڈھال آ رہا تھا. میری بہن نے کیا کرا، نکالا سینڈل، وہی اونچی ایڑی والا، ہل پہنتی، اب تو ہل پہن کے ہل رہی ہے، سمجھے، نکالا اور نکال کے اور بچوں کو چڑا پڑ. اب بچے پین کرتے بھاگ رہے ہیں، کوئی ادھر کو کوئی ادھر کو. یہ گھر بولا کیوں مار رہی ہو بیوی کو؟ بیوی بولا کیوں مار رہی ہو بچوں کو؟ شوہر بولا بیوی سے کہ کیوں مار رہی ہو؟ تو بولی چپ کے رہی ہو، یہ تمہارا اور بہت بڑھیا تمہاری اماں بیٹھی ہے، اسی نے بگاڑا، یہ تمہارا کارنامہ. اور اس نے بولا دیکھ
یہ تیری میری بات ہے لیکن اماں کو بیچ میں شامل مت کر. بولے کروں کیسے نہیں, ادھر تم نے دماغ خراب کرو, سب بڑھیا نے دماغ خراب کرا. تو بولی دیکھ میری اماں کو مت کیا ورنہ گھر سے باہر نکال دوں گا. تو یہ بھی ایک کیا کود کے بولی اگر ایک ابا کا ہے نا تو ابھی نکال کے دکھا. یہ بھی ایک ہی ابا کا تھا اتفاق سے, یہ بھی ایک ہی باپ کا تھا. اس نے بھی جب طلاق دینا شروع کری اتنی طلاقیں دی, جب تک سانس چل رہی تب تک طلاق چل رہی. ارے سانس تھک گئی تو طلاق رک گئی. اب بیٹھے سانسیں لے رہے ہیں, اب سوچ رہے کیا ہوگا یار کیا ہوگا یار. 1 گھنٹے کے بعد جب غصہ اترا تو بیوی سے بولا پتہ نہیں مجھے کسی نے جادو کرا دیا ہے, پتہ نہیں میرا دماغ خراب ہو گیا ہے, پتہ نہیں مجھ پہ کوئی نظر ہے. میں نے کتنی مرتبہ تجھ سے کہا مجھے تو کسی میاں کو دکھا لے, پتہ نہیں مجھے کیا پریشانی ہے کیا دقت ہے, مجھے غصہ آ جاتا کچھ مجھے دکھتا ہی نہیں, مجھے یہ تھا اور وہ تھا, نرا جھوٹ بول لیا اور پتہ نہیں کیا بات ہے مجھے. میں نے بتاؤ غصے میں بھی تم سے کیا کیا کہہ دیا, میں نے تم سے کچھ کہا تم نے سنا. تو بی بی کہہ رہی کہا تو کچھ بھی نہیں ہے, بس 1 ہی مرتبہ طلاق دی ہے. جھوٹی کہیں کی 1 مرتبہ دی ہے کیا, پل توڑ دیا طلاق کا. اب بی بی کو آج باتیں ہو گئی, پل توڑ دیا پل. اور کہہ رہی وہ پتہ نہیں مجھے ایسے ہی لگا تم نے 1 مرتبہ کہا, نری جھوٹی. رہ رہے ایسے ہی گھر میں رہ. بولا اچھا ہاں صحیح کہہ رہی ہے 1 مرتبہ کہا. بتاؤ یہ حالات. اپنے آپ کو سنبھالو, اگر اپنے آپ کو نہیں سنبھالو گے تو کامیاب نہیں ہو سکتے ہو لوگوں. میں ایک بی بی اور ایک شوہر کی زندگی تمہارے سامنے رکھ دوں, اگر اجازت رکھوں. سننا چاہ رہے ہو صحیح بتاؤ, تم جوش میں بھی ہو اور ہوش میں بھی ہو, پکے ہوش میں ہو, سننا چاہ رہے ہو تو پھر ہاتھ اٹھاؤ دیکھو کون کون سننا نہیں چاہ رہا. ارے بھائی بہت بڑے ہوش میں ہو تم, ارے بھائی دھمری والے بہت ہوش میں ہو تم. اب اندازہ لگاؤ, دیکھ لیو یہ کتنے ہوش میں ہے. بولے ہاں ہوش میں ہے. اللہ کے بندو پوری بات تو سن لیا کرو, یا ہر ایک پوری بات تو سنا کرو. میں کہہ کیا رہا ہوں بت, یہ بھی ہماری کمی ہے. تمہارے ہاتھ اٹھوا کے نا, ہاتھ اٹھوا عادت بنا دی ہے. اب تم سوچو کہ جو بھی آؤ تو ہاتھ ہی اٹھوا رہا. میں کم سے کم پوری بات سن لو گے تبھی تو انگوٹھا لگاؤ گے. بولو. ایک مولانا صاحب تقریر کر رہے تھے, بولے صاحب فلاں صاحب کی اماں کا انتقال ہو گیا. نیچے سے بولے سبحان اللہ. سوچو تو کہاں سبحان اللہ کہنا ہے, کہاں ہاتھ. افسوس سمجھ کے ہاتھ اٹھاؤ گے نا. بولو میں نے تمہیں دیکھ لیا کتنے ہوش میں ہو. اللہ اللہ سنو ذرا توجہ رکھو. ایک بی بی کا نام بتاؤں گا نا تو مچل جاؤ گا. معلوم ہے یہ کون ہے؟ یہ سیدوں کی دادی ہیں, یہ ہماری دادی ہیں. بی بی کا نام سیدہ فاطمہ. سبحان اللہ نہیں بولو گے؟ ارے بچے. اور شوہر کا نام حضرت علی. ان کی تھوڑی سی زندگی بتاؤں, پھر تم اپنے گھروں میں وہی زندگی لاؤ گے, یا ابھی بھی گالیاں دو گے کل کو جا کے؟ گالی مت دینا, آج سے گالی لاک ڈاؤن. کائے کا؟ گالیوں کا. ٹھیک ہے, گالی نہیں دو گے. اور میری بہنوں تم بھی لہر مت نکلو, سیدھی سیدھی چلیو. ٹھیک ہے نا, کوئی کام ایسا مت کریو جو گالی نہیں پھر سیدھا ہی کرنے پر مجبور ہو جائے. دونوں ہاتھوں سے تالی بجتی ہے. کتنے ہاتھوں سے بولو؟ خیریت, اللہ تعالیٰ برکت ہے. جا رہے
اللہ تعالیٰ برکت فرمائے، تمہاری حفاظت فرمائے. توجہ ہے نا. ان دونوں میاں بیوی کی زندگی تھوڑی سی بتاؤں. اور تو اگر سنو گی نا تو تمہیں گھر کو تم جنت بنا لو گی، اور اگر ٹیڑھی ٹیڑھی چلو گی تو اکھاڑا بھی بنا لو گی. توجہ ہے نا. اللہ اللہ سیدہ فاطمہ اور حضرت علی. حضرت علی نا باہر سے آئے، تھوڑے ٹینشن میں تھے، تھوڑے متفکر تھے، تھوڑی فکر لائق تھی، پیشانی پہ پسینہ تھا، تھوڑا سا گرمی کا موسم عرب کا. ارے بچوں کو چھپاؤ نا، ارے ان بچوں کو تھوڑی توجہ رکھو. حضرت علی تھوڑے سے متفکر جب باہر سے گھر میں آئے نا تو فاطمہ نے دیکھا، ارے میرا شوہر، میرا سرتاج آج تھوڑے پریشان لگ رہے. سیدہ فاطمہ حضرت علی کے لیے کھڑی ہو گئی، اور جیسے ہی کھڑی ہوئی علی آئے، فاطمہ دو چار قدم اور بڑی، ہاتھ پکڑا اور بوسہ دے دیا. علی کے ہاتھ کو چوما، کہا میرے سرتاج یہاں بیٹھ جاؤ. چوم کے دیکھو اپنے شوہر کا ہاتھ، اگر اجنٹا ہوگا تو دیکھو کیا بنتا. اور سیدہ فاطمہ نے بٹھا دیا. اللہ اللہ بٹھانے کے بعد فاطمہ گئی اور جا کر کے پانی لائی. پیالہ جو پانی پینے کا تھا اس میں لا کر کے علی کی بارگاہ میں مسکراتے ہوئے ایسے پیش کر دیا جیسے پھول پیش کیے جاتے ہیں. حضرت علی نے پانی پی لیا. فاطمہ برابر میں کھڑا کر کے حضرت علی کو برابر میں اور اپنے آنچل کو لے کر کے، دوپٹے چادر کو لے کر کے فاطمہ نے علی کی پیشانی کو پہنچ دیا اور مسکرا کے کہنے لگی، میرے سرتاج کیا بات ہے، میں تمہاری غم میں بھی شریک ہوں، خوشی میں بھی شریک ہوں. بولو نا سرتاج کیا بات ہے. جب یہ پوچھا تو حضرت علی کہنے لگے، فاطمہ میں بڑی ٹینشن میں تھا، بڑا پریشان سا تھا، تم نے پانی پلایا اور میرا چہرہ پوچھ دیا، مجھے ایسا لگ رہا ہے میں بالکل ہلکا ہو گیا، میرا جسم ہلکا ہو گیا. اور آج اتنی خطرناک بیوی ہے، سمجھے آدھا گھنٹہ پہلے اگر چھٹ گیا نا تو بعد میں ہی آتا، بولے یار سو جائے گی تبھی جاؤں گا، کون جک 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 کر رہے ہیں. ہے نہیں میں اقبال کہہ رہے ہیں جی، تجربہ انہیں بھی ہو گیا لگ رہا، انہیں پورا ہی تجربہ ہے، یہ بھی بعد میں ہی جاتے ہیں، مگر ان کے ایسا ہے نہیں. اللہ تعالیٰ سب کے محبت عطا فرمائے. ویسے ہو تو گئی شادی، ہاں اللہ تعالیٰ برکت عطا فرمائے. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیٹھے، اب میٹھی میٹھی باتیں ہونے لگی، اور جیسے ہی باتیں ہوئے علی دل پگھل گیا، کہنے لگے فاطمہ میں غم زدہ آیا تھا مگر تمہیں دیکھ کر کے خوشحال ہو گیا. فاطمہ تم میرے گھر میں رہی، ایک ایک جوڑی کپڑے پہنے رہی، مگر تم نے مجھ سے کچھ نہیں مانگا. فاطمہ 3 دن بھوکی پیاسی رہی مگر تم نے کچھ نہیں مانگا. فاطمہ جب بھوک لگتی تھی تو سوکھی روٹی ہاتھ سے توڑ کے پانی میں بھگو بھگو کر کے کھا لیا کرتی تھی، اور ہاتھ سے جو کی روٹی جب اکڑ کے کرری ہو جاتی تھی تو ہاتھ سے نہیں ٹوٹتی تھی. فاطمہ گھٹنے پہ رکھ کے ایسے ہتھیلی سے دبا کے توڑتی تھی. یہ ہے نبی کی بیٹی، پانی میں بھگو بھگو کر کے کھا لیا کرتی تھی. آج علی
کہہ رہے فاطمہ ذرا ہاتھ دو. فاطمہ کا ہاتھ پکڑ کے بولے. علی کہنے لگے فاطمہ آج میں چاہتا ہوں جو تمہیں سب سے زیادہ پسند ہو وہ چیز مجھ سے مانگ لو. سبحان اللہ سبحان اللہ. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، مسلک اعلی حضرت حضرت علامہ مفتی مقیم الرحمان صاحب کے بلا. نعرہ تکبیر. سمجھ میں آ رہی بات؟ اللہ الصمد. جب اتنا کہا کہ فاطمہ جو تمہیں سب سے زیادہ پیاری چیز ہو فاطمہ تم کتنی بڑی شکر گزار ہو. ایک ایک جوڑی کپڑے میں ایک ایک سال گزار لیا. اور فاطمہ کا مقام یہ تھا اگر دعا کر دیا اللہ جنت سے کپڑے بھیج دے تو آ جاتے. ایک ایک جوڑی کپڑے. فاطمہ کہہ رہی ہے میرے سرتاج میں تم سے خوش ہوں، تم سے راضی ہوں. میرے سرتاج میں دعا کرتی ہوں اللہ میرے شوہر کی عمر اور عزت میں برکت عطا فرما دے. اللہ یہ بی بی تھی اور آج کی بی بی بک سے بھرے پڑے ہیں کپڑوں سے، بک سے. اور اگر اس سے کہہ دو تو بولی یہی سوٹ پہنے پھر رہی ہوں کئی سال سے. اور اتنا شاندار سوٹ رکھا ہوا ہے اتنا شاندار کہ مت پوچھو. مگر پھر بھی نہ شکری. تم اپنی بیوی سے گھر جا کے کہنا مانگ لے کیا مانگ رہی ہے. ایسی چیز مانگے گی نا کبھی زندگی میں کہو گے نہیں کہ مانگ لے. سمجھے؟ تو اس لیے تم رہنے ہی دیو. سمجھے؟ مت ہی گئی ہو تم تبھی ٹھیک ہو. کہیں پتہ چلے گھر بیچنا پڑے. عورتیں ایسی. ایک عورت کے نا سر کا درد نہیں جا رہا تھا تو وہی مزار شریف پہ جا کے بولی اگر میرے سر کا درد رک گیا نا تو 500 پتیلے بریانی کے پکاؤں گی. اور 1.5 بیگھہ اس کے شوہر کی بیچارے کی زمین تھی اور 500 پتیلے. بول گئی سر کا درد رک گیا. اب بتاؤ گھر اور زمین بکے گا یا نہیں بکے گا؟ بول دی تو بول دی. ایسے عالم. مگر میں طریقہ کیا بتا رہا ہوں ذرا سنو. میں طریقہ کیا بتا رہا ہوں اس لیے تاکہ میری بہنوں کو زندگی گزارنے کا طریقہ آ جائے، ان کے گھر کامیاب ہو جائے. اللہ اللہ. حضرت علی کہنے لگے فاطمہ آج میرا دل چاہتا ہے کہ تم کچھ مانگ لو. اللہ اللہ. جب اتنا کہا فاطمہ مانگ لو. توجہ رکھو میری طرف. فاطمہ کہنے لگی میری بہنیں سنیں. فاطمہ کہنے لگی اب تم اتنے لوگ کہاں جا رہے؟ اچھا بیٹھ گئے. کہنے لگی اے میرے سرتاج مجھے کسی چیز کی ضرورت نہیں ہے، میں تمہارے گھر میں خوش ہوں. اگر میرے سرتاج تم خوش ہو تو میں خوش ہوں، تم خوش ہو تو میں خوش ہوں. جب اتنا کہا اللہ اللہ. حضرت علی کہنے لگے نہیں فاطمہ آج تو تمہیں مجھ سے کچھ مانگنا ہی ہوگا. فاطمہ بھی پیار میں آ گئی. فاطمہ بولی میرے سرتاج مانگ لوں. فاطمہ کی مانگ بھی تو مانگی ہوگی نا. فاطمہ نے کیا مانگا؟ یہی چیز میری بہنیں اور بھائی اپنے گھروں کو پیغام لے کر کے جانا. سیدہ فاطمہ نے نبی کی بیٹی نے اپنے شوہر سے کیا مانگا؟ توجہ رکھے میری بہنیں. فاطمہ کہنے لگی میرے سرتاج مانگ لو. حضرت علی بولے مانگو. بولے رہنے دو سرتاج. کہا نہیں فاطمہ مانگنا پڑے گا، مانگو. فاطمہ بولی مانگ لوں. سر نیچے کو ہے اور ٹپ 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 آنکھوں سے آنسو گرتے جا رہے. رو رہی ہے لڑکھڑاتے ہوئے
آواز میں کہنے لگی فاطمہ مانگ لو. حضرت علی بولے فاطمہ رو کیوں رہی ہو؟ میں نے تو تم سے کہا اچھی چیز کو مانگو. اللہ اللہ جب اتنا کہا سیدہ فاطمہ کہنے لگی میرے سرتاج تم نے یہ کہا میں مجھے جو چاہیے وہ مانگ لوں تو میری چاہت سنو. فاطمہ کہنے لگی میرے سرتاج علی میں یہ چاہتی ہوں جب میرا انتقال ہو جائے، جب میری روح نکل جائے، جب میں دنیا سے چلی جاؤں، میرے سرتاج میں یہ چاہتی ہوں جب میرا انتقال ہو جائے تو میرا جنازہ دن میں نہیں بلکہ رات میں نکالنا. میرا جنازہ کب نکالنا بولو؟ حضرت علی کہنے لگے فاطمہ قرآن کی کوئی آیت ایسی نہیں کہ عورتوں کا جنازہ رات میں نکالا جائے، حدیث بھی نہیں کہ عورتوں کا جنازہ رات میں نکالا جائے. فاطمہ تم نے یہ کیوں مانگا ہے عورتوں کا جنازہ رات میں نکالا جائے؟ سیدہ فاطمہ کیا کہہ رہی ہے میری بہنوں سنو. فاطمہ بولی او میرے سرتاج میں نے اس لیے یہ مانگا ہے، فاطمہ یہ چاہتی ہے کہ جب تک میں زندہ رہوں گی میری سانسیں چلتی رہیں گی میں اپنے اوپر کسی غیر مرد کی نظر پڑنے نہیں دوں گی، میں پردہ کروں گی کسی کے سامنے نہیں آؤں گی. علی یہ میری ذمہ داری ہے، جب میرا انتقال ہو جائے گا علی تو میں چاہتی ہوں کہ تم حفاظت کرنا، میرا جنازہ رات میں اس لیے نکالنا تاکہ کسی غیر مرد کی نظر میرے کفن اور میرے جنازے پر بھی نہ پڑے. اللہ، فاطمہ نے پردہ مانگا، پردہ. اور آج ہمارے یہاں ہے پردہ، بہت ہے پردہ. ونڈو پہ پردہ، اسٹول پہ پردہ، کھڑکی پہ پردہ، میز پہ پردہ، چوکھٹ پہ پردہ، روشن دان پہ پردہ، موٹر سائیکل پہ پردہ، ٹی وی پہ پردہ، اور بی بی بے پردہ. ساری چیزوں پہ پردہ اور میڈم بے پردہ. اللہ، فاطمہ نے کیا مانگا تھا؟ ان کی سمجھ اسٹول ہی آتا ہوگا بس. فاطمہ نے کیا مانگا؟ کیا میری بہنیں یہ لے کر کے جائیں. تمہارے یہاں نا اگر کل کو پرسوں کو مہینے میں 2 مہینے میں کبھی شادی ہو نا تب دیکھیو ان کی چٹلے ہوں گے، چٹلے. اپنی تو زیادہ بال ہے نہیں، وہ بازار سے اتنا موٹا جوڑا خرید کر، اتنا موٹا جوڑا جیسے پیال لپیٹ کے نا جوڑا اور لپیٹ کے یوں رکھے پڑی ہے، 10 چمٹیاں ادھر سے ادھر سے، پوری ڈینٹنگ پینٹنگ اور گلمیخے ٹھوکے پڑی ہے کہیں گر نہ جائے. ایک عورت ہلا رہی تھی زیادہ، وہ گر گیا، لگ رہی گنجی کبوتری. سوچنے کی بات ہے یار. تم دیکھ لیو اگر تمہارے یہاں شادی ہو، گارنٹیڈ بول رہا ہوں، اگر 50 لڑکیاں عورتیں ہوں گی تو ایک بھی اللہ کی بندی ڈھنگ کے کپڑے نہیں پہنے ہوگی. وہ بڑے بڑے پلازو اور پتہ نہیں کون کون سے لازو اور شرارے اور اچھا چلو چھوٹی موٹی لڑکیاں پہن لیں. اماں بن گئی ٹما اماں. ہاں 40 سال کی جوان بیٹی ہے اس کی. بھائی 20 سال کی عمر میں شادی ہو گئی، اب 20 سال کی 19 سال کی بیٹی ہو، جوان ہوئی نہیں ہوئی. اب یہ 40-42 سال کی اس کو دیکھو، یہ بھی سنگار میں اس میں سے ہٹ ہی نہیں رہی ہے، مار رہی ہے کوچی چہرے پہ پوتا. اتنا مہنگا. اس اماں کو تو دیکھو، اسے کیا ہو گیا؟ بوڑھی گھوڑی نہیں لگام. کم سے کم سوچنا چاہیے یار. میری باتیں نری ہنسنے کی نہیں ہے، کامیاب ہے اگر کر لو تو. کہاں ہے اب اماں بیٹیوں میں سنگار دان پہ دھکا مکی چل رہی ہے. وہ کہہ رہی لا میں پہلے چٹیا کر لوں. وہ کہہ رہی اماں کو چاہیے اپنی بیٹی کے سر پہ دوپٹہ رکھے،
मगर कौन अम्मा रखेगी? अम्मा तो बेटी के निकलना है 2 गुंफे, अम्मा के निकलना है 4 गुंफे। अरे जरा सोचने की बात है। तौबा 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 तौबा। इसलिए सुना रहा हूं सैयदा फातिमा की जिंदगी हमारे सामने आ जाए, मगर कहां है जिंदगी? अल्लाह। पहले की मां बहनें थी मालूम है, इनके अंदर सुरखाई थी, ये खाती थी पीती थी, खाने पीने की सुरखाई थी। अब कहां? पहले पता चलता था गोरे और चिट्टे का, अब कहां? अब तो आधे घंटे के बाद पहले काली और आधे घंटे के बाद मारा पैंट मुंह पे तो पता ही नहीं चल गया कौन काला कौन क्या। अब बच्चे पांवों में रोते फिर अम्मी अम्मी अम्मी, बच्चे पहचान ही नहीं रहे अम्मी तो हमारी काली थी तो गोरी है। अम्मी कह रही हूं तो मैं चुपता क्यों नहीं, फिर मुंह को देखा फिर कह रही अम्मी अम्मी भी है ही नहीं, बच्चों को धोखा दे रही है। इसलिए सैयदा फातिमा की जिंदगी सुना रहा हूं। सैयदा फातिमा कहने लगी मेरे सरताज मुझे पर्दा चाहिए, पर्दा। इमाम हुसैन पाक की बहन, अल्लाह तवज्जो रखो सुनो, इमाम हुसैन पाक की बहन जिनका नाम सैयदा ज़ैनब है। क्या नाम है ओ बच्चों? क्या नाम है बोलो? सैयदा ज़ैनब। क्या नाम है बोलो? करबला शरीफ में पूरा वाकया करबला का इन्हीं के सामने हुआ। तो वो बहन कितनी दुखियारी होगी जिनके बच्चों को करबला में शहीद किया, जिनके भाई को करबला शरीफ में शहीद किया, जिनके भतीजों को करबला में शहीद किया। उस बहन के दिल पे कितना गम होगा। उनकी तबीयत खराब रहने लगी, बहुत ज्यादा रोती थी, वो बातें याद कर करके ना रोती थी, बहुत ज्यादा गम। उनके शौहर उनकी दिलजोई करते थे, कहते थे ज़ैनब चलो दवा दिला लाऊं, नहीं तुम जाके ले आओ। तो सैयदा ज़ैनब की दवा उनके शौहर लाते थे, ठीक नहीं हो रही थी। जब ज्यादा तबीयत खराब हुई शौहर बोले ज़ैनब तुम मेरे साथ चलो, हकीम को हाथ दिखाए लेते हैं, वो तुम्हारा हाथ देख के जो भी मरज होगा उसकी दवा दे देगा। ज़ैनब का जुमला सुने मेरी बहनें। सैयदा ज़ैनब ने क्या कहा? सैयदा ज़ैनब बोली नहीं मेरे सरताज नहीं, मैं दवा लेने नहीं जाऊंगी, मैं गैर मर्द के हाथ में हाथ नहीं दे सकती। ऐसा करो तुम चले जाओ, मेरे हालात बता के तुम ले आना। शौहर बोले ज़ैनब तुम मेरे साथ में जा रही हो, पर्दे से जा रही हो, मेरी इजाजत से जा रही हो, मैं हूं तो ना साथ में। इस्लाम इतनी इजाजत तो देता है ना, तबीयत खराब हो रही है किसी हकीम को दिखा सकते हैं। तो ज़ैनब क्या बोली? कह रही हाँ इस्लाम तो इजाजत देता है, मगर मेरी मजबूरी क्या है? मेरी मजबूरी यह है कि मैं बहन हुसैन की हूं। अल्लाह, मेरी मजबूरी यह है कि मैं बहन हसन की हूं, मेरी मजबूरी यह है मैं बेटी अली की हूं, मेरी मजबूरी यह है मैं लाडली फातिमा की हूं, मेरी मजबूरी यह है कि मैं नवासी मोहम्मदुर रसूलुल्लाह की हूं। कहा नहीं सरताज मैं मर तो सकती हूं, मगर मैं गैर के हाथ में हाथ नहीं दे सकती। अल्लाह, इन औरतों की जिंदगी, इन औरतों की कहानी हमारी बच्चियों तक क्यों नहीं आती? हमारी बच्चियों तक अगर औरतों की जिंदगी और कहानी अगर बताई जाए, यही कहानी है, तो 100 है तो कम से कम 50 या 10 तो अमल करेगी। अब तुम खुद बताओ, ईमानदारी से बताओ, मैं तुम्हारी तरफ आने लगा हूं। यहां पर कम से कम 20 या 30 बाप ऐसे होंगे जिनकी कुंवारी बेटियों पे मोबाइल होगा। कम से कम पूरे गांव में 10-20 घर ऐसे जरूर होंगे जिनकी बेटियों पे मोबाइल होगा। मुझे ठंडे दिमाग से बताओ भाई, इस्लामी रिश्ते की हमारी भी तो, तुम्हारी बहन बेटी हमारी भी तो बहन बेटी हुई, अगर हम मुसलमान हैं तो समझ में आ रही नहीं? मुझे इतना बताओ, मैं उस बाप से या माँ से पूछना चाहता हूं,
ہماری جوان بیٹی پہ موبائل ہے، میں تو ایسے کرے گا ہماری، تو تم سمجھ لو ہماری جوان بیٹی پہ موبائل ہے، اسے موبائل کی ضرورت کیا ہے اتنا بتا دو۔ اس کے ٹرک چل رہے ہیں، ہوائی جہاز چل رہے ہیں، اس کی بسیں چل رہی ہیں، اس کے کارخانے چل رہے ہیں، اس کی فیکٹری چل رہی ہے، جو موبائل کے بغیر پورا خاندان بھوکا مر جائے گا، کاروبار ٹھپ ہو جائے گا۔ ایسی ہے کسی کی بیٹی؟ نہیں۔ تو پھر موبائل کی کیا ضرورت ہے؟ کون سا ایسا ہماری بیٹی کا رشتہ دار ہے جو الگ سے ہم نے موبائل دے دیا لے بیٹی بات کرتی رہی ہے؟ تمہیں معلوم ہے یہ عمر اچھائی کی طرف کو قدم کم جاتا، برائی کی طرف کو قدم زیادہ جاتا ہے۔ ہم نے اپنی بیٹی کے ہاتھ میں موبائل دے دیا، جانتے ہو آپ ایسا ہے جیسے آگ کا انگارہ۔ چلو کسی بہن کی شادی ہو گئی، وہ اپنے شوہر سے بات کرتی ہے، انہیں رکھ لیا، کوئی بات نہیں، مگر کنواری بچی کو کیا ضرورت ہے جو باپ کے گھر میں رہ رہی ہے؟ اسے موبائل کی کیا ضرورت؟ اتنا بڑا موبائل لیے پھر رہی ہے، اب بتاؤ اسے کیا ضرورت ہے؟ اور یہ 10-10 سال کے بچے، 12-12 15-15 سال کے بچے جو سب سے زیادہ نٹھلے، نکمے، بیکار، کھٹارا، کسی کام کے نہیں نہ دھام کے، جو راستوں میں کتے بھونکاتے پھر رہے ہیں، سب سے زیادہ موبائل وہی چلا رہے ہیں۔ جو 10 روپے کمانے کے لائق نہیں ہے، اس کے پاس 10,000 کا موبائل کس نے دیا بولو؟ اسے کیا ضرورت ہے؟ ماں باپ کی کچھ تو ذمہ داری ہے نا۔ ایسے بچے پیدا کر دینے سے ماں باپ بن جاتے، ٹھیک ہے ماں باپ بن جاتے، تو ایسے بچے پیدا تو جانور بھی کر دیتے ہیں، گائے بھینس بھی کر دیتے ہیں۔ کتنے جانور ہیں جو بچے پیدا کرتے ہیں، مگر انسانوں میں اور جانوروں میں کچھ تو فرق ہوگا نا۔ کھانا کھایا اس بچے نے، تمہیں ہوش ہی نہیں ہے، کھانا کھایا، لڑا اماں ابا سے اور نکل گیا ادھر، ہلو ہلو ہلو، یہ چل رہی ہے۔ بیٹی پہ موبائل کی کیا ضرورت ہے اتنا بتاؤ مجھے۔ یہ بزرگ نہیں جانتے، تم تو نوجوان جانتے ہو۔ یہ واٹس ایپ چلائے گی کہاں چلائے گی؟ فیس بک چلائے گی کہاں چلائے گی؟ یوٹیوب دیکھے گی کیا دیکھے گی؟ وہ گندے گندے فوٹو، گندی گندی چیزیں ڈال رکھی ہے، بولے ہے کہ نہیں؟ نوجوانوں تم تو جانتے ہو کیسی برائیاں ہیں اس میں۔ باپ ہو کے دشمن، ماں ہے کہ اپنی بیٹی کی دشمن۔ مجھے تمہارے موبائل سے کوئی الرجی نہیں، کوئی بھی الرجی نہیں، مگر انگلی کٹتی ہے نا تکلیف یہاں ہوتی ہے، یہ کٹے یہ کٹے یہ کٹے یہ کٹے، تکلیف یہی ہوگی۔ ایک مسلمان کی بیٹی اور بھنگی کے لڑکے کے ساتھ بھاگ جائے، سوچنے کی بات ہے۔ میں نام نہیں بتاؤں گا، آیا میں تقریر کر کے بلند شہر سے، رونے لگے میرا ہاتھ پکڑ کے، باپ حاجی تھے، کہنے لگے حضور سید صاحب میں برباد ہو گیا۔ میں نے کہا کیا بات ہے، بات تو بتاؤ۔ کہا صبح 5 بجے سے میری بیٹی گھر سے غائب ہے، اور بات یہ ہے کہ جب سے بیٹی گھر سے غائب ہے تب سے میرے گھر میں خوشبو آ رہی ہے، خوشبو۔ عورتوں نے چڑھا دیا کہ سید صاحب تعویذ دے دیں گے، کوئی جنات ہوگا، تمہاری بیٹی کو اچھے جنات لے گئے، اچھے، عورتوں کو زیادہ پتا اچھے برے، عورتیں بولی اچھے جنات لے گئے، اچھے، سید صاحب کے پاس جاؤ جاؤ۔ اگر جنات میرا اتنا کہنا مانتے ہوتے تو میں اپنی کار سے کیوں آتا تمہارے یہاں؟ جن کے اوپر بیٹھتا، چل دھمری، آگے دھمری، بات سمجھو۔ کہنے لگے سید صاحب میں پریشان ہوں۔ میں نے کہا اچھا، میں نے کہا حاجی جی 3 روٹی کھاتے ہو، 1.5 کی عقل رکھو۔ بولے کیا مطلب؟ میں نے کہا تم کہہ رہے ہو نا اچھے جنات، اگر اچھے ہوتے تو اتنا گھنونا کام ہی کیوں کرتے؟ اچھے ہوتے تو اتنی غلط حرکت کیوں کرتے؟ میں نے کہا تمہاری بیٹی مارکیٹ میں جاتی تھی؟ بولے نہیں۔ میں نے کہا مزاروں پہ جاتی تھی؟ بولے نہیں۔ بازاروں پہ؟ بولے نہیں۔ بولے حضور چھت تک پہ نہیں چڑھی۔ میں نے کہا اچھا، اکلوتی بیٹی 5 وقت کی نماز پڑھتی تھی، قرآن پڑھی ہوئی۔ میں نے کہا یا اللہ ایسی بات ہے؟ میں نے کہا اچھا یہ بتاؤ تمہاری بیٹی میں موبائل تھا؟ بولے ہاں حضور موبائل تو تھا۔ میں نے کہا اوہو یہی دال میں کالا۔ میں نے کہا پریشان مت ہو، ظہر کا ٹائم ہو رہا، نماز پڑھیں گے، نماز پڑھ کے دعا کریں گے،
इंशाअल्लाह एक हफ्ते में तुम्हारी बेटी का पता चल जाएगा। एक हफ्ता नहीं गुजरा, 4-5 दिन गुजरे। गुजरने के बाद वो हाजी जी मुझे मिले। मैं लगा हाजी साहब क्या हाल है, बेटी का क्या हुआ? कहा सरकार मेरी नाक कट गई। मैंने कहा कैसे नाक कट गई? मुझे एक तरफ ले गए, कहने लगे मेरी लड़की ने भंगी के लड़के के साथ नैनीताल जा करके हाई कोर्ट में कोर्ट मैरिज कर लिया। ये सुनाने का पता मालूम है क्यों है? ये मैं पूछना चाहता हूं, जो लड़की कभी घर से नहीं निकली दूसरे लड़के से कैसे टच हो गई? जो लड़की कभी किसी ने बाजार नहीं देखी नैनीताल का हाई कोर्ट कैसे देख लिया? जो लड़की कभी घर से बाहर नहीं गई घर वालों को छोड़ के कैसे चली गई? ये इसी मोबाइल की देन है। तुमने देखे ऐसे झबरे लड़के, ऐसे झबरे, यहां से टकला और ये बाल झबरे जैसे भेली रख के कटवा दिए सर को। ये कहां से आया? इनके अब्बा ने कभी ऐसे बाल कटाए? दादा ने कटाए? परदादा ने कटाए? किसने कटाए? खानदान में किसी ने कटाए? वलियों में कटाए? नबियों में कटाए? किसी अल्लाह वाले ने ऐसे बाल कटाए? मोबाइल में देख रहा वो बंबई के कंजर जो फिल्में बना रहे हैं। अगर वो घुटनों पे फटौगी पहन रहा ना तो हमारा बच्चा इतना पागल हो गया, जाड़ों में फटौगी पहने फिर रहा, झूसे दे रही है, हवा शर शर जा रही है, मगर सुकड़ रहा हूं, मगर घुटने में फटौगी पहनेगा। अगर वो फिल्मों में उल्टी बनियान पहन ले, उल्टी, पागल हो गया, उल्टी पहने फिर रहा भाई, उल्टी जर्सी। सोचने की बात है, जैसे वो बाल बना। और अच्छी वाली बात तो ये देखो, अच्छा खासा मर्द था मगर छक्का बना डाला, छक्का। आप कहोगे कैसे? नाक में नथुनिया, कानों में कुंडल, हाथों में वही चूड़ी कड़े, जंजीर यहां तक लटक रही है, गले में चैन। अब ये जेवर कौन पहनता? लड़की या लड़का? जेवर किसके लिए? लड़कों के लिए, लड़कियों के लिए? बोलते क्यों नहीं? लड़कियों के लिए। अब ये लड़की तो बन नहीं सकता क्योंकि अल्लाह ने बना दिया लड़का, मगर ये लड़का भी नहीं रह रहा क्योंकि लड़की बन रहा। तो बनते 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 बीच में अटक गया। बीच वाला कौन होता है? कभी ताली बजाते हुआ नहीं मिला? अच्छी भली सूरत थी, इतना अच्छा था, खूबसूरत था, कहीं बंबई या कहीं दिल्ली या कहीं मद्रास, चेन्नई, बेंगलोर, गोवा कहीं काम करने का, अच्छा भला, इतना प्यारा, चेहरे पे मासूमियत थी, भोलापन था, इतना अच्छा लगता था, चाहे रंग थोड़ा काला मगर कितना भोलापन था। उधर से जब आता तो ऐसा चढ़ा मुड़ा, ऐसा छिला हुआ, जैसे उबले हुए आलू से छिलका उतार दिया, समझे? ऐसे बाल, कुंडल पहन के आ रहा, नाक में नथुनिया, और गांव में घूमा फिर रहा। सबसे बड़ा ये हीरो निकला, हीरो, और हो गया छक्का। सोचने की बात है, तुम्हें तुम्हारे रास्ते से हटाया जा रहा है, तुम्हें तुम्हारे तौर तरीके से हटाया जा रहा है। अब मैं उस बाप से पूछना चाहता हूं, बाप से, कुंवारी बेटी को मोबाइल क्यों दिया? क्या देने की जरूरत है? इस मोबाइल के बगैर कौन भूखा मर रहा? या बेटी की जिंदगी में कौन सी कमी आ रही है अगर मोबाइल नहीं है तो? जो लड़की कभी धिमरी से निकल के बाहर नहीं गई, अगर उसे बरेली छोड़ दो तो घर नहीं मिलेगा उसे। उसके पास बंबई का फैशन कहां से आया बताइए मुझे? बोलो। उसके चलने का ढंग फिल्मों जैसा। खान शादी हो तो देखियो कैसे कैसे ढंग निकल रहा है, कैसे कैसे कट, मेहंदी लगा रही है तो मोबाइलों में देख के, बाल कड़ रहे हैं तो मोबाइल में देख के, किसी के यहाँ शादी हो ना तो 1 महीने पहले से मोबाइल सर्च किए जा रहे हैं, देखे फिल्मों में कैसे कपड़े पहने जा रहे हैं, तो कोई उसी की तरह बना रही है, कोई उसकी तरह, और एक लड़की ने बना लिया तो वो दूसरा डिजाइन निकाल रही है ऐसे, और जितना नंगापन है वो सब हमारे घरों में आ गया। ये किसकी देन है? मोबाइल की, मोबाइल की। मैं इसलिए कहता हूं मोबाइल अपनी बेटी को ना दो, अगर पढ़वाना तो सैयदा फातिमा की जिंदगी पढ़वाओ, हजरत आयशा की जिंदगी पढ़वाओ, हजरत
मैमूना की जिंदगी पढ़वाओ, नेक लोगों की औरतों की जिंदगी पढ़वाओ। गरीब नवाज की बेटी जरा सुनो, मेरी बहनें सुने, गरीब नवाज की बेटी थी। सुना दूं इजाजत हो तो, या खत्म कर दूं? टाइम देखो क्या हुआ पहले, अभी तो एक भी नहीं बजा, अभी तो एक भी नहीं बजा, मगर दिल तो नहीं धड़क रहा, थकने भी नहीं दूंगा, ये भी है, समझ रहे नहीं? अब तो होश में हो गई, उठवा लूं हाथ, देख लियो, चलो खैर रहने दो, मुझे पता अब तुम समझ गए हो। एक ही मर्तबा तो आदमी धोखा खाता, लेकिन तुम लोग बड़े अच्छे हो यार, बड़े नेक हो, सीधे सच्चे हो। कुछ बातें इसलिए, मेरी बहनें माफ करना अगर कोई बात बुरी लग जाए, भाइयों तुम भी माफ करना। बखुदा मैं तुम्हें बुरा कहना, जलील करना नहीं चाहता हूं, मैं तुम्हें, मेरी कोई दुश्मनी नहीं है, मैं ये देखना चाहता हूं मेरे नाना की उम्मत ना इतनी प्यारी हो जाए, इतनी प्यारी, मेरी बहनें और मेरे भाई इतने अच्छे हो जाएं, और शादीशुदा जो वो भी इतने अच्छे, इतनी प्यारी जिंदगी गुजरे, इतनी प्यारी जिंदगी गुजरे, लोग तुम्हें देख कर कहें वाह, जब मुसलमान इतना अच्छा तो इनका इस्लाम कितना अच्छा होगा, जब कुरान पढ़ने वाला इतना अच्छा तो इनका कुरान कितना अच्छा, और नबी का गुलाम इतना अच्छा तो फिर नबियों का इमाम कितना अच्छा। बड़े प्यारे, हो सकता है ये बख्शिश हमारी इसी के जरिए हो जाए। उस्मान भाई कौन से, अभी तो चलो उधर चले गए थे, उस्मान भाई इन्होंने बहुत अच्छा काम किया, अल्लाह ताला इनके बाप की मग़फ़िरत फरमाए हैं। अच्छा माशाल्लाह, दो शादी भी हुई है 1 महीने पहले, और अल्लाह ताला बेटियों की बहनों की, एक बहन और एक भाई, अल्लाह ताला उनको भी, जो बच्ची हमारे घर में यहाँ आई उसको भी खुश रखे, और जो बच्ची हमारे घर से यहाँ से गई उसको भी खुश रखे, और अल्लाह ताला पूरे गांव की बच्चियों का नसीब अच्छा करे। मेरे मौला अगर किसी पे जादू टोना सहर आसे भी खलल भूत परी तफरीद शैतान जिन खबीस हो, या खाली नाटक कर रही हो, ऐ अल्लाह तब भी हिदायत अता फरमा देना, ऐ अल्लाह हर आफत और बलियात और मुसीबत से महफूज व मामून फरमा। सब लोग ये वाली शहादत की उंगली उठा के कलमा पढ़ो, हो सकता है इसी के जरिए बख्शिश हो जाए। सब लोग, मैक वालों तुम भी उठा लो, सब लोग उठा लो। पता नहीं आप लोगों में कौन ऐसा हो जिसकी अदाएं अल्लाह और रसूलुल्लाह को पसंद है। वकार तुम भी उठा लो ये वाली उंगली, पता नहीं अल्लाह ताला किसके जरिए बख्शिश और नजात हो जाए। सब लोग कलमा शरीफ पढ़ो, समझो, पढ़ो ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। अब सब लोग ये अपनी अपनी उंगली अपनी अपनी पेशानी पर रख लो, रखो जल्दी से रखो। अल्लाह के बंदे ये पेशानी है तुम्हारी। अब सरकार, अच्छा तुम तो तुम रहे, मैक वालों ने भी यही रखी थी, सरकार ये तुमने बाद में। मुझे आज पता चला धिमरी वालों की पेशानी माथे को बोलते हैं, पेशानी घूम के नीचे हो गई है। तुम तो भी कह रहे थे मैं होश में है, हम क्या हुआ? अब देख ले मेरी बहन, पूछ लियो घर जाके तुम्हारी पेशानी कहां, यहां बता रहे ये है ये नहीं तो ये तो आगे। अच्छा तुम ये दुकान में जो बैठे ना, ये इन्होंने भी यही रखी है। हाँ बाद में लेगा सरका के, और इनका क्या हुआ वकार का, तुम सुन चुके हो पहले। हाँ नाक पे होकर ले गए, नाक पे ये रास्ता गया, ये पेशानी है तुम्हारी। अल्लाह के बंदो जरा सोचो। अब मैं तुम्हें बताऊं, थोड़ा फिर तुम्हें होश में ला रही हूं, होश में सुनो, मेरी बहनें भी सुने। तुम सब लोग समझदार हो अल्हम्दुलिल्लाह, और मैं भी तुम्हारे लिए दुआएं करता हूं, मगर मैं तुमसे सबसे बोल रहा हूं, और मैक में बोल रहा हूं, सब समझदार हो और मेरी सुन भी रहे हो, मेरी माएं बहनें सुन भी रहे हो। और मैं कह रहा हूं पेशानी पर रखो,
तब भी तुम यही रख रहे हो। एक ने भी मेरा कहना नहीं माना। क्यों? क्यों? मैक वालों तक ने नहीं माना मेरा कहना। अब इन्हें मैक के पैसे देने के हैं क्या? दे दियो यार, अच्छा गड़बड़ कर दो, समझे? एक बात बताओ, तुम भी यहीं पर रख रहे हो, क्यों? इसलिए मेरा अमल ठीक नहीं है, मैं खुद यहीं पर रख रहा हूं, समझ रहे? और अगर मैं यहां पर रखता तो तुम यहीं पर रखते, और मैं यहां पर रखता तो, और मैं यहां रखता तो। तुमने एक ने भी मेरी नहीं सुनी, वही कर रहे हो जो तुम देख रहे हो। यहां लाना था मुझे पॉइंट। आप समझदार हो, बच्चे तो तुम्हारे इतने होशियार नहीं जितने तुम हो, और मैं बोल रहा हूं वो भी मैक में, और आगा करके बोल रहा हूं होशियार रही हो। उसके बावजूद भी मेरी एक ने नहीं सुनी, वही कर रहे हो जो मुझे देख रहे हो। अगर मेरी बहनें खुद दुपट्टा ना ओढ़ेगी, अगर मेरी बहनें खुद नमाज नहीं पढ़ेंगी, और बेटी के सामने कितनी चीखती रहे दुपट्टा ओढ़ दुपट्टा ओढ़ दुपट्टा ओढ़, वो ओढ़ेगी? बोलो, नहीं ओढ़ेगी। वो वही करेगी जो देख रही है। अगर सुधारना है तो पहले खुद अमल करना पड़ेगा। ये मेरा कहने का मकसद था, इसलिए मैंने तुम्हें मिसाल भी दे दी प्यारे। अगर मैं यहां रखता तो सारे के सारे लोग यहीं पर रखते। बोलो नहीं रखते? क्या रखते? मगर आज के बाद सुनो, तुम्हारी जिम्मेदारी है, अगर अपनी औलाद को संभालना है तो पहले खुद संभलना पड़ेगा। अब जबान से तुम्हें बताऊं, अगर कोई पहलवान दाव सीखा हुआ ना हो तो वो सिखा देगा अपने बच्चे को दाव? पहले तुम्हें खुद दाव सीखना पड़ेगा। पहले तुम सीखे हुए हो तब सिखा दोगे। अल्लाह अल्लाह बात कहां चल रही थी जरा सुनो। मर्दों पर सबसे ज्यादा उसकी माँ और बाप का, और औरतों पर किसका है वो भी सुन लो। औरतों पर, अच्छा ये सुन भाई, औरतों पर सबसे ज्यादा हक उसके माँ बाप का नहीं है। तवज्जो रखना, ध्यान देना। उसके बेटे का भी नहीं, बेटी का भी नहीं, भाई का भी नहीं, बहन का भी नहीं। औरतों पर, बीवियों पर सबसे ज्यादा हक उसके शौहर का है। किसका ज्यादा हक बोलो? यहां तक कि मेरी बहनों सुनो, किताबों में आया, हदीस में आया है, बीवी को शौहर की इजाजत के बगैर घर से कदम निकालना जायज नहीं। ये तो सब इजाजत ही लेकर आई होंगी। तुम में आधे जरूर इजाजत लेकर आए होगे। चलो बहरहाल इजाजत तो हुई, किधरी से हो गई है? मगर मेरा जो पैगाम देना है मेरी बहनें आज के बाद सुने, शौहर की इजाजत के बगैर घर से कदम निकालना जायज नहीं है। मगर इजाजत की बात कर रहे हो, एक जुमला बोल दूं, हंसोगे तो नहीं? वायदा, इजाजत की बात कर रहे हो, ये इजाजत ले रही हैं, तुम गए धान लगाने और ये गई मोहल्ले में आग लगाने। अरे तुमने तो कहा नहीं हंसेंगे, तुम गए, अब इतना भी अपने आप को मत रोको, तुम गए धान लगाने और ये कहां गई? मोहल्ले में आग लगाने। इजाजत की बात कर रहे हो? अल्लाह अल्लाह सुनो प्यारे, सुनो, बात यहीं पे चल रही है। आज के बाद कोई अपनी जवान बेटी को मोबाइल नहीं देगा। मैं वो काम नहीं कर सकता, मगर बता ही सकता हूं, हर बाप अपनी बेटी से मोबाइल ले ले। मैं किसी की बेटी पे इल्जाम नहीं लगा रहा हूं। सुनो, कुएं में गिरने वाला कभी सूखा नहीं निकलता है। मोबाइल में बहुत गलत गलत चीजें भी हैं। बेटी के हाथ में जहर है, जहर है, जहर है। अल्लाह अल्लाह एक दिन देखेगी दिमाग खराब नहीं होगा, 2 दिन नहीं 2 दिन देखेगी नहीं होगा। इस मोबाइल का जरा असर तो देखो, धिमरी की
लड़की जो कभी बाहर निकल के नहीं गई, मगर उसकी चुटिया बंबई का फैशन, उसके कपड़े बंबई का फैशन, उसके चलने खाने पीने उठने बैठने का तरीका, सारे का सारा वो बंबई की औरतें जो फिल्में बना रही हैं उनकी तरह। मैं तुमसे कह के जाऊंगा मोबाइल लेकर के, अगर इन्हें देना है तो अल्लाह वालों की बेटियां जो थी उनकी जिंदगी पढ़वा दो। एक बेटी सुनो, एक बेटी सुनो, अल्लाह अल्लाह गरीब नवाज की बेटी 7 साल की बच्ची है जिसका नाम सैयदा हाफिजा जमाल बीबी है। अल्लाह अल्लाह सुनो प्यारे सुनो, गरीब नवाज नमाज पढ़ रहे, बेटी की आंख खुल गई, रात में नमाज पढ़ रहे। और मां को कैसे तरबियत देनी चाहिए बताऊं, बता दूं मेरी बहनें सुनो। अब गरीब नवाज की बेटी रात में आंख खुली तो गरीब नवाज नमाज पढ़ रहे थे, देखती रही, 1 दिन 2 दिन 3 दिन के बाद बाप को प्यार आ गया, सलाम फेर के दुआ करके मुसल्ले से उठ के बेटी को गोद में ले लिया। सैयदा हाफिजा जमाल बीबी एक ही बेटी थी गरीब नवाज की, गोद में ले लिया। लेने के लिए बेटा मेरे लाल क्या चाहिए अपने अब्बा से, क्यों जाग रही हो? तो अब्बा जान मांग लूं। बेटी का किरदार तो देखो, अगर हमारे घरों में ना इन औरतों की बातें आ जाएं तो एक का भी गलत कदम नहीं उठेगा। कोई ना कोई तो ऐसी होगी जो ये कहेगी मैं फातिमा जैसे बाल रखूंगी, कोई तो होगी कि मैं फातिमा जैसे कपड़े पहनूंगी। इन्हें एक को भी पता नहीं होगा सैयदा फातिमा के बाल कैसे थे, उनके कपड़े कैसे थे, नबी की बेटियों के बाल और कपड़े कैसे थे, एक को भी पता नहीं हो। और इन्हें ये सबको पता होगा कि जो फिल्में निकल रही उसमें कैसे बाल हैं, कैसी चुटियां, क्यों? जैसे देखता है, जैसे पढ़ रहा, जैसे सुन रहा, वैसे तो ही करेगा। उन चीजों से हमने दूर रख दिया। पहले लड़कियां कितनी घरों से आवाज आती थी कुरान पढ़ने की, आती थी नहीं? तुम्हारी जो माएँ बुजुर्ग हो गई हैं कितना कुरान पढ़ती थी वो, इस घर से आवाज आ रही है, इस घर से। आज 8-8 दिन हो जाते हैं किसी घर से कुरान पढ़ने की आवाज आती है, मोबाइलों की आवाज आती है। एक घर में 3-3 मोबाइल पक्का है, अगर 4-5 औलाद हैं तो पक्का है। और अगर थोड़ी होशियार हो गई, छोटे हैं तो मैं नहीं कह सकता, अगर बड़े हो गए तो 4-5 मोबाइल पक्के, 6-7 औलाद में। बोलो है कि नहीं ऐसा? मगर क्या है, हमें दीन से भटकाने का रास्ता था। अगर मोबाइल तुम्हारे पास, इसको अच्छा इस्तेमाल करो, इसमें तुम तकरीर सुन सकते हो, नमाज याद कर सकते हो, ये सारी चीजें। अब तो सर्च करो, लिखना अगर नहीं आ रहा तो बोल के मंगा लो। मगर क्या है, रात के 2-2 बजे तक मोबाइलों में फिल्में देख रहे हैं, लड़कियां सीरियल देख रही हैं और सब गाने सुन रहे हैं, वो चुटकुले, हंसी मजाक। अभी मैं नमाज में था ना, नमाज में कौन सा गाँव है, रुस्तमपुर, वहाँ मगरिब की नमाज पढ़ी रुस्तमपुर में। तो मालूम है कि कोई बुढ़ा वही चकई भेजे, अम्फो जो करे, अम्फो झर्राटे दे रही है, वो तुमने सुना नहीं सुना होगा? तो यार मैं नमाज में और बच्चे यही कहते जा रहे हैं। कितनी जल्दी कैसी बात पहुंच गई, छोटे छोटे बच्चे कर रहे हैं अम्फो, वही वाली बात, वही लहरे दे रहे हैं, झर्राटे काट रही है। मोहल्ले इन सब बच्चों को पता होगा। और अगर इन सब बच्चों से पूछ लूं, ये बता बेटा नबी की कितनी बेटियां थी, उनके क्या क्या नाम थे, नबी के कितने बेटे थे, उनके क्या क्या नाम थे, इनसे पूछ लूं ये बता कुरान में कितने रुकू हैं, कितनी आयतें हैं, कितने जबर हैं, कितने जेर हैं, कितने पेश हैं, कितनी तशदीद हैं, कितने जज़म हैं, कितने हुरूफ हैं, कितनी आयतें, कौन सी आयत से कौन सा मसला निकल रहा, एक को भी पता नहीं होगा, एक को भी पता नहीं होगा। यार जो हमारा मजहब है, दीन है, कुरान है, किताब, इसके बारे में कुछ। और वो कह रहे आम को झर्राटा काट रही है, वो घर घर में झर्राटा काट गई। जरा सोचने की बात है, ये कैसे आई है गांव में, बिल्कुल ऐसे गांव में या रोड नहीं, ये मोबाइल के जरिए अच्छी बात भी तो पहुंचा सकते। सब हंस रहे हैं, ठिट्ठे मार रहे हैं, और वो अपनी वो बेच रहा, कोई उसकी चकई गई है, हाँ, फिर उसे घर जा पर, और वो फिर उस पे गाने बना दिया। लोग भी तैयार बैठे, पता नहीं क्या।
لیکن ہمیں اس طرف نہیں جانا. ہمیں اپنے بچوں کے بچیوں کے ہاتھ میں کیا دینا؟ یہ مائیں ہیں، ان کو بچیوں کو اسکارف باندھنا سکھانا چاہیے. آج جوان بیٹی، جب جوان بیٹی ہے تو اللہ نے اس کو عورت والا جسم دیا. اگر کپڑے چھوٹے پہنے گی تو جسم نہیں دکھے گا اس کا، بھلے چاہے کپڑوں کے اندر ہے لیکن جسم تو دکھتا ہے نا. تو مائیں اس طریقے سے اس کا اسکارف باندھیں، اس طریقے سے اس کا دوپٹہ اڑائیں. ایک مرتبہ اس کا، اب یہ بچی ماشاءاللہ کتنا پیاری لگ رہی تھی، اسکارف باندھے 3-4 بچی لال کلر باندھے نہیں باندھے. ان کی ماؤں کی تربیت اچھی ہے، ایسی بچی ہونی چاہیے. پتہ چل جائے گی کتنی بڑی ہے کتنی چھوٹی ہے. ہمارے گھر کی ایسی بچی ہونی چاہیے. مگر وہی بال کھلا ہوا ہے، سر ننگا، آدھا گریبان کھلا ہوا، الٹے سیدھے کپڑے پہنے ہوئے اور بھائی کے سامنے ہی بھاگی پھر رہی ہے. ابا، چچا، تاؤ، خالو، ماں کوئی کچھ بولتا ہی نہیں. پینٹیں پہن رہی ہیں وہ، اب تو اونی پینٹ ہے، بڑے بڑے پلازو، ایسا لگتا ہے 2 لنگی میں کھوپ لگوا لی. دوبرا لپیٹے پھر رہی ہے، 7 میٹر کا دوبرا یہ، مگر پھر بھی جسم نہیں ڈھک رہا. اسکارف اوڑھنا سکھائیں، دوپٹہ اوڑھنا سکھائیں اپنی بچیوں کو کہ بیٹی یہ عزت ہوتی ہے، عزت سمجھے. اور مسلمان کی بیٹی عزت کو چھپاتی ہے، دکھاتی نہیں ہے. سمجھ رہے نہیں بات آپ؟ پہلے 200 روپے کے کپڑے میں میری بہن پورا جسم چھپا لیتی تھی، اور اب تو 2000 کے کپڑوں میں جسم نہیں چھپا پا رہی ہے. کیوں؟ اس کی وجہ یہ ہے پہلے کپڑے پہنتی تھی تو اس کی نیت ہوتی تھی جسم چھپانا، اور اب کی نیت ہے جسم دکھانا. اب تو بس گلے میں دوپٹہ ڈالا اور اتنا بڑا وہ پٹلا موبائل لیا ہاتھ میں لیے گھوم رہی ہے. ہیلو ہیلو یہ ہو رہا، اونچے پہ کھڑے ہو کے بات کر رہی ہے کہ ہاں اس کے بعد ہے موبائل. بھائی بڑے باپ کی بیٹی ہے، بھائی یہ بڑے باپ کی بیٹی، یہ پتہ نہیں آگ لگا رہی ہے شریعت میں. مسلمانوں کی بیٹی ہے پردے میں، برقعے میں، اسکارف میں، چھوٹی چھوٹی بچی کتنی خوبصورت لگتی ہیں. ان کا مقابلہ کوئی لیا گا؟ مسلمانوں جیسا کھانا کوئی نہیں لا سکتا، مسلمانوں جیسا پہناوا کوئی نہیں لا سکتا. کتنا پیارا ہے یار مذہب اسلام نے، کتنا اچھا طریقہ، خود بخود بنے بڑی ہے. پھر تم میں اور ناچنے والی عورتوں میں فرق کیا ہو گیا؟ جیسے وہ پہلے شادیوں میں بیاہوں میں وہ نہیں آتی تھی کمپنی ہے تماشے، وہ تو تم نے خوب دیکھے ہوں گے. خوب نہیں تو تھوڑا بہت کہیں نہ کہیں تو نظر پڑی گئی ہوگی. پہلے شادیوں میں یہی تھا، سب یہ دیکھتے تھے تو وہی ناچنے والی عورتیں نہیں ہوتی تھی، وہ ادھے کپڑے اور وہی شرارے غرارے چمکتے ہوئے سب پہنتے نہیں پہنتے تھے. بولے پہنتے نہیں پہنتے، جیسے کنجڑی ہے کنجڑی مانگنے والی، وہ گھیرے وہ اتنے بڑے گھیرے. اب وہ ہمارے گھروں میں بچی پہنی ہماری، اور اماں پہنے. ایک تو اتنی موٹی تھی جنس کی پینٹ پہنے پڑی ہے، 2 کلو ادھر نکلی پڑی ہے، 1.5 کلو ادھر، آگے پیٹ موٹا. میں نے کہا ایسا لگا مینڈک کو جنس کی پینٹ پہنا دی. اللہ کی بندی تو کم سے کم اپنی خوبصورتی چھپا کے رکھتی. اتنی بری لگ رہی، اتنی بری، اور وہ پتہ نہیں کیا سمجھ رہی اپنے آپ کو، یہ سمجھ رہی کہ میں ہی سب سے اچھی لگ رہی ہوں. وہی چست پینٹ پہنے جنس والی اور وہ بنیان لگ رہی پھولی ہوئی مینڈک. توبہ توبہ، لا حول ولا قوت الا باللہ. آپ کہیں گے کیسی بات چل رہی ہے؟ پیارو سیدہ فاطمہ کی پیاری شہزادی، غریب نواز کی بیٹی، کہہ رہی ہے بجال مانگ لوں کہاں مانگ لو، کہ بجال میں آپ کے ساتھ نماز پڑھنا چاہتی ہوں. غریب نواز نے برابر مصلی بچھا دیا. آ بیٹی، 7 سال کی بچی تھی، آ بیٹی. اور جیسے ہی مصلی بچھایا، باپ بھی نماز رات بھر، بیٹی بھی. ابا جان میں تو اسی پیالے سے کھاؤں گی جس سے آپ کھاتے ہو. غریب نواز کا مٹی کا پیالہ تھا، اس میں سوکھی روٹی بھگو دیا کرتے تھے، کچھ کھجوریں توڑ کر ڈال دیا کرتے تھے، اور اسی سے سحری تھی، وہی بعد میں افطار تھی. یہ غریب نواز کا کھانا. اللہ، 7 دن ہو گئے غریب نواز کہنے لگے بیٹی بس اب تمہاری بات پوری ہو گئی، بولو اور کیا چاہیے؟ کہ ابا جان ایک چیز اور ہے. کیا؟ ابا جان ہمیں آل رسول لوگ کہتے ہیں، ہم نبی کی اولاد ہیں، ہم نبی کے نواز ہیں. کہ بے شک. کہ ابا جان درود ہم پہ پڑھا جاتا ہے، نانا پہ قرآن نازل ہوا.
طبیعت چاہ رہی ہے نانا کو دیکھ لیتی. میں نے نانا کو نہیں دیکھا. ابا جان میری طبیعت چاہ رہی ہے میں نانا کو دیکھ لوں, آقا کو دیکھ لوں, مصطفیٰ جان رحمت کو دیکھ لوں. غریب نواز نے کہا بیٹی میں بھی کریم باپ کا بیٹا ہوں. غریب نواز نے اپنا رومال ڈال دیا بیٹی کے سر پر اور ڈالنے کے بعد کہا بیٹی درود پڑھتی جا. اب بیٹی درود پڑھتی جا رہی ہے. اللہ اللہ میرے آقا کا دیدار ہو گیا. بچیاں 5 وقت کی نماز پڑھیں, پردے سے رہیں, پاک صاف رہیں, سورہ مزمل 7 مرتبہ اور درود تاج اگر روزانہ پڑھ کے سوئیں, انشاءاللہ 1 مہینہ نہیں گزرے گا آقا کا دیدار ہو جائے گا. آزمائی ہو, پتہ نہیں کس کس کی قسمت بیدار ہو جائے. مگر یہ چیزیں کہاں, یہ تو دوری ہے. اللہ اللہ ذرا سنو پیارے, غریب نواز کی بیٹی کو دیدار ہو گیا. غریب نواز بولے بیٹی سنو, تم نے تو مانگ لیا مگر اپنے ابا کی سخاوت دیکھو. آج کے بعد جب بھی اگر تمہیں آقا کے دیدار کی ضرورت پڑے تو آنکھیں بند کرنا, درود پڑھنا, انشاءاللہ جاؤ تمہیں میرے آقا کا دیدار ہوا کرے گا. سبحان اللہ, بہت خوب. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, مسلک اعلیٰ حضرت, مسلک اعلیٰ حضرت. نعرہ تکبیر. حضرت علامہ مفتی مقیم الرحمان صاحب کے بلا سرزمین دھمری. نعرہ تکبیر. بولو آقا سے محبت کرو گے, درود پڑھو گے. ایک شعر پڑھ دوں یا رہنے دوں؟ لذت بولو نا, لذت عشق نبی دل میں چھپائے رکھنا. ذرا پیار سے بولو شاعر صاحب. لذت عشق نبی دل میں چھپائے رکھنا, یہ خزانہ ہے لٹیروں سے بچائے رکھنا, بچائے رکھنا. ذرا پیار سے بولو. یہ خزانہ ہے لٹیروں سے بچائے رکھنا. اپنی آنکھوں میں مدینے کو بسائے رکھنا. بولو نا. اپنی آنکھوں میں اپنی آنکھوں میں مدینے کو بسائے رکھنا. اور یاد سرکار کو سینے سے لگائے رکھنا, لگائے رکھنا. ایک شعر مجھے بہت پیارا ہے, سنتے ہیں, پڑھتے ہیں, دیکھیں آپ کو بھی پیارا ہوگا. آج جاہل بھی ہے عالم کا لبادہ اوڑے. بولو یا رسول اللہ. آج جاہل بھی ہے آج جاہل بھی ہے عالم کا لبادہ اوڑے. ایسے ملاؤں سے ایمان بچائے رکھنا, بچائے رکھنا.
یہ خزانہ ہے لٹیروں سے بچائے رکھنا، بچائے رکھنا۔ تیرے سجدوں کو بھی مل جائے گی معراج وفا، بولو نا۔ ایسا تو نہیں ہے کل کو پردھان جی سے مشورہ کرو پھر پرسوں کو سبحان اللہ کہو، کون سے والے؟ ہاں ماشاءاللہ تمہارے تو پردھان جی بھی ینگ ہے، خوب کام کرنا گاؤں والوں کا انشاءاللہ والوں، انشاءاللہ سمجھے، ان کے حوصلے بھی بلند ہوں گے، ہاں ان کے حوصلے بھی بلند ہوں گے۔ تیرے سجدوں کو بھی مل جائے گی معراج وفا، پیار سے بولو، تیرے سجدوں کو بھی تیرے سجدوں کو بھی مل جائے گی معراج وفا۔ سر جھکانا، سر جھکانا تو ذرا دل بھی جھکائے رکھنا، سر جھکانا، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ غوث مسلک اعلیٰ حضرت، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت۔ ایک سید صاحب سید آل رسول مظفر میاں کچھوجہ شریف کے، ان کا کلام اسی لہجے میں پڑھتا ہوں، پورا سال یاد رکھو شعر۔ کون اور لے جاؤ، کون کہتا ہے کہ لفظوں کا خزینہ لکھ دو، توجہ رکھنا توجہ۔ ایک آدمی نوٹ توڑانے آتا تھا، جتنے پھٹے ہوئے تھے سب چلا دیے ہیں، جو پھٹا ہوا نوٹ کسی دکان پہ نہیں چلے وہ یہاں چل جاتا ہے، مگر تم نے خیر پھٹے ہوئے نہیں دیے کیونکہ تمہارا دل اچھا ہے، اور پھر پردھان جی بیٹھے ہوئے یہاں پہ، اللہ تعالیٰ جزائے خیر عطا فرمائے۔ کون کہتا ہے کہ لفظوں کا خزینہ لکھ دو، پورا سال یاد رکھنا اس شعر کو۔ کون کہتا ہے کون کہتا ہے کہ لفظوں کا خزینہ لکھ دو، اور دل کی، ہاں دل کی تختی پہ میری لفظ مدینہ لکھ دو، مدینہ لکھ دو۔ دل سب میرے ساتھ پڑھیو، مدینہ لکھ دو، پتہ نہیں کس کی قبول ہو جائے۔ دل کی تختی پہ میری لفظ مدینہ لکھ دو، دل کی تختی پہ میری لفظ مدینہ لکھ دو، مدینہ لکھ دو۔ کون کہتا ہے کہ لفظوں کا خزینہ لکھ دو، مشک و عنبر کو بھی ملتی ہے جہاں سے خوشبو۔ یہ شعر سنیں گے پہلے سنو، ایک صحابی کی 2 بیویاں تھیں، ایک صحابی کی کتنی بیویاں تھیں؟
दोनों बीबियां बहुत ज्यादा खुशबू लगाती थी। वो इसलिए लगाती थी उनके शौहर के पास से खुशबू आती थी। दोनों बीबियां सोचती थी आज हम शौहर की खुशबू से आगे हमारी खुशबू निकल जाएगी। बड़ी बड़ी कीमती लगाती थी, मगर शौहर के पास जाती थी तो इनकी कम रह जाती थी, शौहर की खुशबू ज्यादा हो जाती थी। दोनों बीबियां कहती थी कि खुशबू कौन सी लगाते हैं। कुछ दिनों के बाद उनके शौहर ने कहा ओ मेरी दोनों बीबियां सुनो, तुम बहुत दिनों से खुश हो, मैं भी खुश हूं, मगर मैं ये चाहता हूं कि तुम मुझसे कुछ मांग लो। बड़ी वाली बीबी बोली मैं मांगूंगी, छोटी वाली बोली मैं मांगूंगी। दोनों बैठ गई और कहने लगी मेरे सरताज, मेरे सरताज, एक बात दिल में घर कर गई है, बहुत दिनों से पूछना चाहते हैं। का क्या पूछना चाहती हो? का ये बताओ आप जो खुशबू लगाते हैं वो कहां से लाते हैं, कौन सी लगाते हैं? हमारी खुशबू आपकी खुशबू के सामने हेच हो जाती है। दोनों बीबियों से शौहर मुस्कुरा के कहने लगे ओ मेरी बीबियों, जब से मेरी शादी हुई है मैंने खुशबू आज तक लगाई नहीं है। दोनों बीबियां कहने लगी सरताज फिर खुशबू कहां से आती है? हम तो अच्छी अच्छी खुशबू लगाते कम रह जाती है, मगर आपकी खुशबू आगे कहीं तो होगी, कुछ तो बात होगी, कहीं से तो लगाते होंगे। एक बोली बता तो दो, लगा करके शीशी कहां रखते हो? समझे? शीशी कहां रखते हो? मगर मुस्कुरा करके कहने लगे का नहीं मैंने तो खुशबू लगाई नहीं। का फिर कहां से आई? का मेरी दोनों बीबियों बैठो मैं अपनी कहानी बताऊं, किस्सा बताऊं। अल्लाह अल्लाह सुनने की बात है, फिर शेर सुनना। वो कहने लगे ओ मेरी बीबियों, मुझे एक मर्तबा खुजली हो गई थी, तुम लोग खुजली को तो जानते ही हो गए। कहो मेरी बीबियों, एक मर्तबा मुझे खुजली हो गई थी, मैं दवा कराते कराते परेशान था, लेकिन खुजली नहीं जा रही थी, काफी दिन हो गए। वो सहाबी कहने लगे गर्मी का मौसम, मैंने खुजाते खुजाते खून निकाल लिया, मगर रोते रोते मुझे आका की याद आ गई। वो सहाबी बोले मैं रोता हुआ नबी के पास पहुंच गया। मेरे नबी चमड़े के गद्दे पर अल्लाह अल्लाह खजूर की छाल और पत्ते भरे हुए उस पे आराम कर रहे थे। मैं जाकर के पांव दबाने लगा, मेरे नबी उठ के बैठ गए। कहा क्या बात है सहाबी बोलो। वो रो करके कहने लगे आका बहुत परेशान हूं, खुजली नहीं जाती, शर्म आती है खुजाते हुए। मेरे नबी बोले जाओ खुजली का इलाज करा लो, दवा करा लेना। काका दवा बहुत कराई मगर ठीक नहीं हुआ। मेरे नबी मुस्कुरा करके बोले जरा अपने हाथ बढ़ाओ। उन्होंने हाथ बढ़ाए, मेरे नबी ने पसीना लिया और उनके हाथों पे टपका दिया। अपना पसीना लगाने के बाद का दोनों हाथों पे मलो। वो सहाबी ने हाथों पे मला। मेरे नबी बोले घर जा करके अपने जिस्म पे मल लेना। वो सहाबी अल्लाह की कसम खा के दोनों बीबियों से कहते हैं ओ मेरी बीबियों, मैंने उस दिन नबी का पसीना लगाया था, अरे खुजली तो खत्म
خوشبو آج تک نہیں گئی. یہ پسینے کی خوشبو تھی تبھی تو وہ بولے مشک و عنبر کو بھی ملتی ہے جہاں سے خوشبو. سبحان اللہ. سمجھ میں آئے گا شعر؟ توجہ ہے نا؟ سب کی توجہ ہے؟ امتحان لے لوں. مشک و عنبر کو بھی ملتی ہے جہاں سے خوشبو. مشک و عنبر کو بھی ملتی ہے جہاں سے خوشبو. بولو یا رسول اللہ. یا رسول اللہ. مشک و عنبر کو قسمت میں اسی گل کا پسینہ لکھ دو. زندہ باد زندہ باد. نعرہ تکبیر نعرہ رسالت مسلک اعلیٰ حضرت. عشق محبت عشق محبت. علماء اکرام حضرت علامہ مفتی مقیم الرحمان صاحب قبلہ نعرہ تکبیر. بہت خوب. دل کی یاد رکھو شریعت. دل کی تختی پہ میری لفظ مدینہ لکھ دو. مدینہ لکھ. کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں نبی کی توہین بھی کرتے ہیں. جس کی تحریر سے توہین رسالت ہووے, جس کی تحریر سے توہین رسالتی ہووے, ایسے غدار کو لفظوں میں کمینہ لکھ دو. دل کی تختی پہ میری لفظ مدینہ لکھ دو. موت آ جائے اگر گنبد خضرا کے قریب, ایسے مرنے کو بھی تاریخ میں جینا لکھ دو. دل کی تختی پہ میری لفظ مدینہ, بولو نا مدینہ مدینہ لکھ دو. اللہ تعالیٰ ان کے والد کی مغفرت فرمائے. امی ہیں تمہاری؟ ماں ہیں بھی. اور اللہ تعالیٰ ان کی والدہ کو صحت عطا فرمائے اور ان کی بہنوں کو بھائیوں کو سب کو صبر عطا فرمائے. اگر کسی بھائی کسی بہن کو میں نے کیونکہ کچھ باتیں کرری کہی ہیں, مگر میرا مقصد کسی کو پریشان کرنا نہیں تھا. میرا مقصد یہ تھا ڈاکٹر جو چیرتا ہے پھاڑتا ہے نا, اندر سے وہ گندگی اور گندا میل نکالتا ہے, یا کوئی کڑوی دوا پلاتا ہے تو وہ جراثیم مارتا ہے. سمجھے؟ میرا مقصد بھی یہی تھا کہ ہمارے اندر کی جو خرابیاں ہیں وہ دور ہو جائیں. اس لیے کبھی کبھی میں تمہیں ہنسنے والی بات کر کے سیٹ کرتا تھا تاکہ ذہن کے اعتبار سے تم فری ہو جاؤ اور میری بات گرم لوہا کر کے تب توڑا ماروں. سمجھ میں آ رہی بات؟ ہاں. تو میری بہنیں معاف کرنا, بھائیو تم بھی معاف کرنا. کسی کو کوئی بات بری لگی ہو, کبھی میں میک والوں کو بھی کہتا تھا اس لیے تاکہ تمہاری توجہ اچھی ہو جائے. سمجھے؟ بہرحال اللہ تعالیٰ مجھے بھی عمل کی توفیق عطا فرمائے, آپ کو بھی عمل کی توفیق عطا فرمائے. پیارو اتنے اچھے ہو جاؤ, اتنے اچھے. آج کے بعد سمجھے چھوٹوں بڑوں کی عزت کرو. اور میری بچیوں جیسے میں نے تمہیں بتایا ایسے ہی رہنا, سمجھے؟ اسی انداز میں رہنا اور چھوٹوں بڑوں کی عزت کرو. جیسے ہمارے وہ بھائی آئے, وہ بچہ چھوڑ کے ہٹ گیا, کرسی دے دی, ایسے ہی کرنا چاہیے. ٹھیک ہے؟ جب تم بیٹھے ہو کوئی بڑا آئے تو ہٹ جاؤ, اس بڑے کو جگہ دو. نمازی ہو, حاجی ہو, سمجھ میں آ رہی ہے؟ ان کی عزت کرو, اماموں کی عزت کرو, عالموں کی عزت کرو. کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے
एक पूरा गांव है, इमाम और प्रधान, इन दोनों के सामने बड़ी कर्री कर्री समस्याएं आती हैं। अब दो भाइयों में कभी इत्तेफाक से लड़ाई हो गई, अब वो बताओ क्या करेगा प्रधान बेचारा, उसकी सी कह रहा तो उसकी सी कह रहा तो। कभी कभी ऐसे कर्रे मरहले आ जाते हैं, मगर उस पे अगर कोई प्रधान या इमाम अगर फैसला कर दे तो उसको तुम मतलब ये समझा करो और माना करो कि हाँ, और मुझे पूरी उम्मीद है इंशाअल्लाह न इमाम न प्रधान गलत फैसला नहीं करेगा। कभी वक्त ऐसा होता है, कभी माहौल ऐसा होता है, कभी कभी झगड़ा मिटाने के लिए अपनों को भी डांटना पड़ता है, ऐसा होता है। झगड़ा मिटाने के लिए जैसे एक कोई गैर है और एक हमारा बच्चा है, इसमें लड़ाई हो गई दोनों में, जबकि गलती भी उसकी है, मगर हमें झगड़ा खत्म करना है, उसका दिल थोड़ा बड़ा, अपने को ही डांटा जाता है। अब अपना बिगड़ जाए कि लो ये हमारे हैं, हमने इन्हें वोट दिया और यूं और तू और ये आग फैलाना, ये लो हम इनके पीछे नमाज पढ़ रहे हैं, ऐसा वैसा, उस गैर का क्या फायदा, और यूं वो भी तुम्हारे लिए फायदा है, वो भी तुम्हारे लिए। अगर छोड़ दिया जाए, लड़े, थाने कचहरी हुए, मामूली से मामूली 10-12 हज़ार रुपए पुलिस वाले ले जाएंगे आराम से, उनको क्या इधर की FIR लिखेंगे, इधर की लिखेंगे, उधर की लिखेंगे, उधर की लिखेंगे, और तुम में ऐसी होती रहेगी। समझ में आ रही बात? अपने बड़ों के पास बैठा करो, बड़ों का कहना माना करो। समझ में आ गई बात? आज के बाद ये दिल जो है ना, दिल इतना अच्छा कर लो, इसमें मैल मत रखो जरा भी, किसी की तरफ से कदूरत, बेटा बैठ जाओ, किसी की तरफ से मैल, कदूरत और जलन, हसद, कीना, बगावत, ये सारी चीजें निकाल कर फेंक दो। वक्त नहीं है, वरना इस पे भी मैं कई घंटे सुनाता, और मेरी तकरीरें होती हैं यूट्यूब में, सुना करो। समझ में आ रही बात? बहरहाल मैं ज्यादातर उन्हीं चीजों पे बोलता हूँ जो हमारे समाज में चल रही है, ज्यादातर मेरी तकरीरें वही, ज्यादातर पूछो उलमा से जो समाज में चल रही है बातें, ताकि इनकी इस्लाह हो, ताकि हमारा, और जो ये बच्चे हैं ना, ध्यान रखियो, इन्हें पढ़ाओ, आधी रोटी खा लेना। मेरी माएँ, तुम्हारी जिंदगी मालूम है क्या है? तुम्हारी जिंदगी ये नहीं है कि लाली चोंच लाल कर ली और कुत्तो भी पहुंच गई, नहीं, ये नहीं। तुम्हारी जिंदगी है बेटी की जिंदगी सुधार देना, और बेटे का बचपन है उसकी जिंदगी सुधार देना। माँ बाप की जिंदगी सिर्फ इतनी है कि बच्चों को कामयाब बनाना। समझ में आ रही है? और अल्लाह रसूल को राजी रखना। और तुम जब इनको छोड़ दोगी जैसे चारी, अरे आधा घंटा तू भाई मोबाइल पे किससे बात कर रही है हमारी बेटी, माँ खबर ले, माँ खबर ले सकती। और जब माँ छत पे खड़े हुए गिजरा रही, हेलो, जब माई गिजरा रही है मुंह फाड़ फाड़ गए, तो बेटी का क्या होगा? मैंने जो ये उंगली रख के बताई थी, इसीलिए तो बताई थी, इसीलिए तो बताई, ताकि हमारे जहन को ठोकर लगे और हमें थोड़ी सी अकल आए। एक दूसरे को लड़ोगे झगड़ोगे तो नहीं, दिल में मैल तो नहीं रखोगे, औरतें हो या आदमी हो, इतना हसद, इतना, किसी का मकान अच्छा बन गया, इसे जाड़ा चढ़ रहा, पड़ोसी तुझे भाई जाड़ा क्यों चढ़ रहा? किसी के बच्चों का जो है अच्छा काम चल रहा है, अच्छा काम चल रहा किसी के बच्चों का, और ये जो है साहब बुखार में पड़ा, भाई तू क्यों पड़ा? किसी की बेटी का अच्छा रिश्ता हो गया, कोई लड़का अच्छा मिल गया, तो ये भोली सज्जन अंदर से आग की तरफ फूक गई, जैसे कोयले भर दी इसके पेट में, और बिल्कुल भोली सज्जन लड़के वाले घर पहुंच गई। बोले तुम्हारे कितने बच्चे? कितने बच्चे? अच्छा, बड़ा बेटा बेटी है, बड़ा बेटा। और जबकि सभी से पता है, ये भी पता रिश्ता हो गया, बड़े बेटे का रिश्ता हो गया, क्या हो गया, कहाँ हुआ? उसके घर। अच्छा, उस लड़की को दौरे पड़ते थे, हवाई असर था, अब वो ठीक हो गई है। वैसे घर बहुत अच्छा, कर लो, खाक कर लो, तूने रेड़ मार दी तो पहले ही, इतनी बस काफी है। एक तो मुश्किल से वैसी हो रही, कुबड़े बुलेट मांग रहा है, कुबड़े। एक तो वैसे ही मुश्किल से लड़की उठ रही है। इस दौर में लड़की की शादी करना 6 से 7 लाख रुपए चाहिए। गरीब आदमी जो 500 रुपए की मजदूरी करता हो, उसकी जिंदगी जोड़ियो, 30 साल का हो गया, 10 साल में कितने हो रहा है, और उसके घर के खर्चे हैं, दवाई है, कर पाएगा शादी? वो कितनी होगी? अच्छी लड़की ढूंढो, साफ सुथरी लड़की ढूंढो, जहेज पे मत मरो। वो लड़की जहेज तो ला सकती है, मगर तुम्हें संभल कर रोटी नहीं दे सकती है। और जो लड़की सही होगी वो जहेज लाए या ना लाए, मगर तुम्हारे घर में सैयदा फातिमा का किरदार लेके आएगी, रहमत और बरकतें लेके आएगी।
غریبوں کی مدد کا جذبہ کرو، جو ہمارے بڑے کہیں ان کو مانو. یہ نہیں ہے کہ بڑوں کے سامنے بڑ بڑ مسجد میں کہا تو بڑ کیا پتہ بڑے کس مصلحت سے کہہ رہے ہیں. تم نے اتنی دنیا دیکھی ہے، انہوں نے اتنی دیکھی ہے، سمجھے؟ آپ نے بھی اتنی دنیا نہیں دیکھی جتنی انہوں نے دیکھی. جتنا تم نے پڑھا اتنا ان کے تجربے سے گزر گیا. تجربے سے بزرگوں سے پوچھو، تمہیں کیا پتا. بہرحال میں اپنی بہنوں سے بھی کہوں گا، بھائیوں سے بھی کہوں گا، ان بچوں کی اچھی تربیت کرو، انہیں پڑھاؤ، خالی مت گھماؤ، ورنہ کام سکھاؤ. کام انہیں اتنا پڑھا دو ہندی انگلش پڑھنے لگے، لکھنے لگے، تاکہ انگوٹھا ٹیک نہ ہو. انٹر یا ہائی اسکول کم سے کم کرا دو، قرآن پڑھا دو، انہیں پاک رہنے کا ڈھنگ آ جائے، سمجھے؟ پھر انہیں کام سکھاؤ. کام خالی جو گھومتا ہے نا، خالی وہ کہیں بھی تیر نہیں مار سکتا. کام کرنے والا، جب کام کرو گے تمہاری جیب میں 10 پیسے ہوں گے تو تم اماں کو بھی دیکھ سکتے ہو، بیوی کو بھی دیکھ سکتے ہو. اور جب تمہاری جیب میں پیسے ہی نہیں ہے، موبائل بھی کبھی اس کی جیب میں سے چھین لیے اور بس ڈلوا لیا ریچارج، کبھی اس سے لے لیا، گٹکا کھا لیا، کتے بھونکاتا پھر رہا. یہ کوئی زندگی ہے؟ جب دیکھا کہ ہاں عادت بگڑ گئی، گٹکے کھاتے کھاتے، سلفا پیتے پیتے، سگریٹ پیتے پیتے، بعض بات تو شراب پی لے، اب دیکھ رہا یار پیسے نہیں ہے، کوئی دوست بھی نہیں دے رہا، کسی کا نل کھول لیا، کسی کی موٹر کھول لی، کسی کا باہر ٹریکٹر کھڑا بیٹری کھول کے لے گیا، اسے خرچہ چلا. یہ کوئی زندگی ہے؟ خود سمجھے زندگی ہے کہ نہیں؟ یہ زندگی نہیں. اللہ تعالیٰ ہر ایک کو موقع دیتا آگے بڑھنے کے لیے. آگے بڑھو، آگے بڑھو. سمجھ میں آ رہی ہے؟ نیک کماؤ، نیک کماؤ، نیک. اپنے ماں باپ کا نام کماؤ، اپنے علاقے کا نام کماؤ، اپنے بڑوں کا کہنا مانو، نماز پڑھو، جھوٹ مت بولنا، سمجھے؟ جھوٹ مت بولنا. عزت رکھو، عزت. بڑوں کے سامنے سر جھکا کے کھڑے رہو. ابا اگر ڈانٹ رہے ہیں سن لو، یہ کپڑا نا کپڑا، اگر اس پہ کیڑے آ جائیں 2-4 ایسا کر کے جھٹکا مارتا ہوں نہیں مارتا ہوں؟ کپڑے کو جھٹک رہے ہو نہیں جھٹک رہے ہو؟ کیوں جھٹک رہے ہو؟ اس لیے مجھے برداشت نہیں، محبت کرتا ہوں اس کپڑے سے، اس پہ کیڑا نہ. ایسے تمہارے اماں ابا اگر تمہیں ڈانٹ رہے ہیں، جھڑک رہے ہیں، وہ نفرت نہیں کر رہے ہیں، انہیں محبت ہے تم سے. وہ نہیں چاہتے کہ میری بیٹی کا غلط قدم جائے. یہ مائیں جو 15-15 سال کی بچی ہے نا، اپنی ماں کو آنکھیں دکھاتی ہیں، سن لو آج کے بعد آنکھیں مت دکھانا. یہ ماں ہے، ماں. جب تم ان کی جگہ پہ پہنچو گی بیٹا تب تمہیں پتہ چلے گا. تم تو کہہ دی کہ اماں ہماری یوں کر رہی ہے، تو کر رہی ہے، ڈانٹتی رہتی ہے، ڈپٹتی رہتی ہے. یہ ڈانٹ ڈپٹ نہیں رہی ہے، اس کا پیار ہے، محبت ہے. یہ نہیں چاہتی ہے کہ میری بیٹی پہ کل کو اتنی سی بھی خراش آ جائے. یہ نہیں چاہتی ہے میری بیٹی اتنی سی بدنام ہو جائے. یہ باپ نہیں چاہتا کہ میرا بیٹا اتنا سا بگڑ جائے، اس لیے تمہیں ڈانٹ رہا. تمہیں ڈانٹنا برا لگ رہا؟ بیٹی ہے روٹ کے بیٹھ گئی، کھانا نہیں کھا رہی ہے، کھانا نہیں بنا رہی. اب اماں کہہ رہی ہے کہ ابا کو پتہ نہ چلے، کھا لے بیٹی کھا لے. اماں سے خوشامد کرا رہی ہے. جب تک اماں معافی نہ مانگے یہ کھانا نہیں کھاتی. بچیوں سننا، آج کے بعد میری تقریر سمجھ میں آ گئی؟ یاد رکھنا کوئی بھی اپنی ماں کو پریشان مت کرنا، جیسے ماں کہیں ویسے کرنا. اگر جس کا ماں باپ نا چور بھی ہے نا تو وہ بھی نہیں چاہتا ہے کہ میری اولاد بگڑ جائے. تمہارے ماں باپ تو اچھے ہیں، تمہاری ماں بھی نیک ہے، باپ بھی نیک ہے، مسلمان ہے، ایمان والے ہیں. اللہ نہ کرے کسی کے ماں باپ چور نہیں ہے. جو چور ہوتا میں اس کی بات کر رہا ہوں، وہ بھی یہ چاہتا کہ میری اولاد ٹھیک رہے. بولو چاہتا نہیں چاہتا؟ وہ بھی دعائیں کرتا پھرتا، حضرت دعا کر دیو میری اولاد اچھی رہے. تو تمہارے ماں باپ تمہارے بگاڑیں گے کیا؟ نہیں بگاڑ سکتے. بہرحال میری ان باتوں پہ عمل کرنا. انشاءاللہ ہماری آپ کی زندگی رہی تو پھر ملاقات ہوگی، پھر آگے تقریر ہوگی. اللہ تعالیٰ مجھے بھی عمل کی توفیق عطا فرمائے، آپ کو بھی عمل کی توفیق عطا فرمائے. کلمہ شریف پڑھو، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ وما علینا الا البلاغ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.